السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں محمد شاہد رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں دی اسلامک ورلڈ۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے پانچ ایسے لوگوں کے بارے میں جن پر رمضان کے روزے معاف ہے۔ دیکھیے پانچ لوگ کون کون سے ہیں۔ نمبر ایک، بیمار۔ ایسا انسان جو کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہو اس پر رمضان کے روزے معاف ہے، یعنی کہ وہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتا ہے۔ نمبر دو، پریگننٹ عورت۔ ایسی عورت جو پریگننٹ ہو اس پر بھی رمضان کے روزے معاف ہے۔ نمبر تین، فیڈنگ مدر، یعنی کہ جو عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہو اس پر بھی رمضان کے روزے معاف ہے۔ نمبر چار، مسافر۔ مسافر پر بھی رمضان کے روزے معاف ہے۔ نمبر پانچ، حاملہ عورت، یعنی کہ پیریڈ والی عورت۔ ایسی عورتوں پر بھی رمضان کے روزے معاف ہے۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئے ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور اپنے قریبی لوگوں میں شیئر بھی کر دیں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔